सीनियर तज्ज़ियाकार हामिद मीर कहते हैं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने लाहौरियों से मुतल्लिक जो अल्फाज बोले वो नामुनासिब हैं। उन्हें अल्फाज के चुनाव में एहतियात बरतनी चाहिए। सिर्फ लाहौर नहीं, पूरे मुल्क में अवाम एहतियात नहीं कर रहे। देखें, ये जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा का जो बयान है, इसको एक खास पस मंजर है, उसमें इस पर हमें बात करनी चाहिए, क्योंकि मार्च 2020 का जो महीना है, उस महीने में अभी कोरोना वायरस की जब इब्तिदा हुई थी, इस सारे अरसे में जो यास्मीन राशिद साहबा हैं, वो मुझे याद है कि बार बार ये कहती रही कि पंजाब के हालात ख़राब हो जाएंगे और लाहौर एपी सेंटर बनेगा। हमारी जो सियासी लीडरशिप है, ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म और जो अपोजिशन जमातें हैं, वो एक पेज पर नहीं आ सकी, उसकी वजह से कन्फ्यूजन हुई। इस कॉन्टेक्स्ट में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ये बयान दिया है, लेकिन अल्फाज के चुनाव में शायद उनसे बेएहतियाती हुई है। अल्फाज के चुनाव में उनको एहतियात करनी चाहिए थी, लेकिन मजमूई तौर पे वो जो बात कर रही हैं वो यही कह रही हैं कि इस वक्त मौत हमारे सामने खड़ी है और हम जो मौत हमारे सामने खड़ी है हम उसका एहसास नहीं कर रहे, और शायद इसी तनाज़ुर में उन्होंने जहालत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इत्तेफाक की बात यह है कि आज उनके इस बयान पर चेयरमैन सेनेट के दफ्तर में कुछ सेनेटर हजरात से भी बात हो रही थी और उन सेनेटर्स का ताल्लुक मुख्तलिफ सूबों से था। तो मुझे बलोचिस्तान के एक सेनेटर ने कहा कि जो बात यास्मीन राशिद ने की है वो सिर्फ लाहौर के लोगों पर अप्लाई नहीं होती, हमारे सूबे में यही सूरत हाल है और कोई इसको सीरियस नहीं ले रहा। ऐसी ही बात सिंध के एक सेनेटर ने की और ऐसी ही बात एक खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर ने की। नामुनासिब हैं, उन्हें अल्फाज के चुनाव में एहतियात बरतनी चाहिए। सिर्फ लाहौर नहीं, पूरे मुल्क में अवाम एहतियात नहीं कर रहे। देखें, ये जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा का जो बयान है, इसको एक खास पस मंजर है, उसमें इस पर हमें बात करनी चाहिए, क्योंकि मार्च 2020 का जो महीना है, उस महीने में अभी कोरोना वायरस की जब इब्तिदा हुई थी, इस सारे अरसे में जो यास्मीन राशिद साहबा हैं, वो मुझे याद है कि बार बार ये कहती रही कि पंजाब के हालात ख़राब हो जाएंगे और लाहौर एपी सेंटर बनेगा। हमारी जो सियासी लीडरशिप है, ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म और जो अपोजिशन जमातें हैं, वो एक पेज पर नहीं आ सकी, उसकी वजह से कन्फ्यूजन हुई। इस कॉन्टेक्स्ट में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ये बयान दिया है, लेकिन अल्फाज के चुनाव में शायद उनसे बेएहतियाती हुई है। अल्फाज के चुनाव में उनको एहतियात करनी चाहिए थी, लेकिन मजमूई तौर पे वो जो बात कर रही हैं वो यही कह रही हैं कि इस वक्त मौत हमारे सामने खड़ी है और हम जो मौत हमारे सामने खड़ी है हम उसका एहसास नहीं कर रहे, और शायद इसी तनाज़ुर में उन्होंने जहालत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इत्तेफाक की बात यह है कि आज उनके इस बयान पर चेयरमैन सेनेट के दफ्तर में कुछ सेनेटर हजरात से भी बात हो रही थी और उन सेनेटर्स का ताल्लुक मुख्तलिफ सूबों से था। तो मुझे बलोचिस्तान के एक सेनेटर ने कहा कि जो बात यास्मीन राशिद ने की है वो सिर्फ लाहौर के लोगों पर अप्लाई नहीं होती, हमारे सूबे में यही सूरत हाल है और कोई इसको सीरियस नहीं ले रहा। ऐसी ही बात सिंध के एक सेनेटर ने की और ऐसी ही बात एक खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर ने की। नामुनासिब हैं, उन्हें अल्फाज के चुनाव में एहतियात बरतनी चाहिए। सिर्फ लाहौर नहीं, पूरे मुल्क में अवाम एहतियात नहीं कर रहे। देखें, ये जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा का जो बयान है, इसको एक खास पस मंजर है, उसमें इस पर हमें बात करनी चाहिए, क्योंकि मार्च 2020 का जो महीना है, उस महीने में अभी कोरोना वायरस की जब इब्तिदा हुई थी, इस सारे अरसे में जो यास्मीन राशिद साहबा हैं, वो मुझे याद है कि बार बार ये कहती रही कि पंजाब के हालात ख़राब हो जाएंगे और लाहौर एपी सेंटर बनेगा। हमारी जो सियासी लीडरशिप है, ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म और जो अपोजिशन जमातें हैं, वो एक पेज पर नहीं आ सकी, उसकी वजह से कन्फ्यूजन हुई। इस कॉन्टेक्स्ट में डॉक्टर यास्मीन राशिद ने ये बयान दिया है, लेकिन अल्फाज के चुनाव में शायद उनसे बेएहतियाती हुई है। अल्फाज के चुनाव में उनको एहतियात करनी चाहिए थी, लेकिन मजमूई तौर पे वो जो बात कर रही हैं वो यही कह रही हैं कि इस वक्त मौत हमारे सामने खड़ी है और हम जो मौत हमारे सामने खड़ी है हम उसका एहसास नहीं कर रहे, और शायद इसी तनाज़ुर में उन्होंने जहालत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इत्तेफाक की बात यह है कि आज उनके इस बयान पर चेयरमैन सेनेट के दफ्तर में कुछ सेनेटर हजरात से भी बात हो रही थी और उन सेनेटर्स का ताल्लुक मुख्तलिफ सूबों से था। तो मुझे बलोचिस्तान के एक सेनेटर ने कहा कि जो बात यास्मीन राशिद ने की है वो सिर्फ लाहौर के लोगों पर अप्लाई नहीं होती,
ہمارے صوبے میں یہی صورتحال ہے اور کوئی اس کو سیریس نہیں لے رہا. ایسی ہی بات سندھ کے ایک سینیٹر نے کی اور ایسی ہی بات ایک خیبر پختونخوا کے سینیٹر نے کی. نامناسب ہیں انہیں الفاظ کے چناؤ میں احتیاط برتنی چاہیے. صرف لاہور نہیں پورے ملک میں عوام احتیاط نہیں کر رہے. دیکھیں یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا جو بیان ہے اس کو ایک خاص پس منظر ہے, اس میں اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے کیونکہ مارچ 2020 کا جو مہینہ ہے اس مہینے میں ابھی کرونا وائرس کی جب ابتدا ہوئی تھی, اس سارے عرصے میں جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں وہ مجھے یاد ہے کہ بار بار یہ کہتی رہی کہ پنجاب کے حالات خراب ہو جائیں گے اور لاہور ایپی سینٹر بنے گا. ہماری جو سیاسی لیڈرشپ ہے خاص طور پہ وزیر اعظم اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ایک پیج پر نہیں آ سکی, اس کی وجہ سے کنفیوژن ہوئی. اس کانٹیکس میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے یہ بیان دیا ہے, لیکن الفاظ کے چناؤ میں شاید ان سے بے احتیاطی ہوئی ہے. الفاظ کے چناؤ میں ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی, لیکن مجموعی طور پہ وہ جو بات کر رہی ہیں وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ اس وقت موت ہمارے سامنے کھڑی ہے اور ہم جو موت ہمارے سامنے کھڑی ہے ہم اس کا احساس نہیں کر رہے, اور شاید اسی تناظر میں انہوں نے جہالت کا لفظ استعمال کیا ہے. اتفاق کی بات یہ ہے کہ آج ان کے اس بیان پر چیئرمین سینٹ کے دفتر میں کچھ سینیٹر حضرات سے بھی بات ہو رہی تھی اور ان سینیٹرز کا تعلق مختلف صوبوں سے تھا. تو مجھے بلوچستان کے ایک سینیٹر نے کہا کہ جو بات یاسمین راشد نے کی ہے وہ صرف لاہور کے لوگوں پہ اپلائی نہیں ہوتی, ہمارے صوبے میں یہی صورتحال ہے اور کوئی اس کو سیریس نہیں لے رہا. ایسی ہی بات سندھ کے ایک سینیٹر نے کی اور ایسی ہی بات ایک خیبر پختونخوا کے سینیٹر نے کی. نامناسب ہیں انہیں الفاظ کے چناؤ میں احتیاط برتنی چاہیے. صرف لاہور نہیں پورے ملک میں عوام احتیاط نہیں کر رہے. دیکھیں یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا جو بیان ہے اس کو ایک خاص پس منظر ہے, اس میں اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے کیونکہ مارچ 2020 کا جو مہینہ ہے اس مہینے میں ابھی کرونا وائرس کی جب ابتدا ہوئی تھی, اس سارے عرصے میں جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں وہ مجھے یاد ہے کہ بار بار یہ کہتی رہی کہ پنجاب کے حالات خراب ہو جائیں گے اور لاہور ایپی سینٹر بنے گا. ہماری جو سیاسی لیڈرشپ ہے خاص طور پہ وزیر اعظم اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ایک پیج پر نہیں آ سکی, اس کی وجہ سے کنفیوژن ہوئی. اس کانٹیکس میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے یہ بیان دیا ہے, لیکن الفاظ کے چناؤ میں شاید ان سے بے احتیاطی ہوئی ہے. الفاظ کے چناؤ میں ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی, لیکن مجموعی طور پہ وہ جو بات کر رہی ہیں وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ اس وقت موت ہمارے سامنے کھڑی ہے اور ہم جو موت ہمارے سامنے کھڑی ہے ہم اس کا احساس نہیں کر رہے, اور شاید اسی تناظر میں انہوں نے جہالت کا لفظ استعمال کیا ہے. اتفاق کی بات یہ ہے کہ آج ان کے اس بیان پر چیئرمین سینٹ کے دفتر میں کچھ سینیٹر حضرات سے بھی بات ہو رہی تھی اور ان سینیٹرز کا تعلق مختلف صوبوں سے تھا. تو مجھے بلوچستان کے ایک سینیٹر نے کہا کہ جو بات یاسمین راشد نے کی ہے وہ صرف لاہور کے لوگوں پہ اپلائی نہیں ہوتی, ہمارے صوبے میں یہی صورتحال ہے اور کوئی اس کو سیریس نہیں لے رہا. ایسی ہی بات سندھ کے ایک سینیٹر نے کی اور ایسی ہی بات ایک خیبر پختونخوا کے سینیٹر نے کی. نامناسب ہیں انہیں الفاظ کے چناؤ میں احتیاط برتنی چاہیے. صرف لاہور نہیں پورے ملک میں عوام احتیاط نہیں کر رہے. دیکھیں یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا جو بیان ہے اس کو ایک خاص پس منظر ہے, اس میں اس پر ہمیں بات کرنی چاہیے کیونکہ مارچ 2020 کا جو مہینہ ہے اس مہینے میں ابھی کرونا وائرس کی جب ابتدا ہوئی تھی, اس سارے عرصے میں جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں وہ مجھے یاد ہے کہ بار بار یہ کہتی رہی کہ پنجاب کے حالات خراب ہو جائیں گے اور لاہور ایپی سینٹر بنے گا. ہماری جو سیاسی لیڈرشپ ہے خاص طور پہ وزیر اعظم اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ایک پیج پر نہیں آ سکی, اس کی وجہ سے کنفیوژن ہوئی. اس کانٹیکس میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے یہ بیان دیا ہے, لیکن الفاظ کے چناؤ میں شاید ان سے بے احتیاطی ہوئی ہے. الفاظ کے چناؤ میں ان کو احتیاط کرنی چاہیے تھی, لیکن مجموعی طور پہ وہ جو بات کر رہی ہیں وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ اس وقت موت ہمارے سامنے کھڑی ہے اور ہم جو موت ہمارے سامنے کھڑی ہے ہم اس کا احساس نہیں کر رہے, اور شاید اسی تناظر میں انہوں نے جہالت کا لفظ استعمال کیا ہے. اتفاق کی بات یہ ہے کہ آج ان کے اس بیان پر چیئرمین سینٹ کے دفتر میں کچھ سینیٹر حضرات سے بھی بات ہو رہی تھی اور ان سینیٹرز کا تعلق مختلف صوبوں سے تھا. تو مجھے بلوچستان کے ایک سینیٹر نے کہا کہ
جو بات یاسمین راشد نے کی ہے وہ صرف لاہور کے لوگوں پہ اپلائی نہیں ہوتی، ہمارے صوبے میں یہی صورتحال ہے اور کوئی اس کو سیریس نہیں لے رہا۔ ایسی ہی بات سندھ کے ایک سینیٹر نے کی اور ایسی ہی بات ایک خیبر پختونخوا کے سینیٹر نے کی۔